बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बात करने से पहले एक आयत और एक हदीस सुनाऊंगा, उसके बाद फिर मैं सिलसिला शुरू करूंगा। और इनसे बढ़कर कौन कौन बड़ा जालिम है जो अल्लाह पर झूठ बांधता है या इसकी आयत को झुटलाता है। बिलाशुबह जालिम नहीं निजात पाएंगे। सूरह इनाम आयत नंबर 21। इसी तरह से एक हदीस है, अनस रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, मुझे तुमसे बकसरत हदीसें बयान करने से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान रोकता है कि जिसने मुझ पर उम्मीदन झूठ बांधा वो अपना ठिकाना आग में बना ले। बुखारी सफ़ा नंबर 21 जिल्द नंबर 1, मुस्लिम सफ़ा नंबर 7 जिल्द नंबर 1। तो इस तरह से आज मैं थोड़ा सा ईरान के बारे में बताऊंगा कि ईरान की तारीख थोड़ी सी हम खोलेंगे। ईरान के बाद हम दिखाएंगे कि ईरान में कैसे हुआ था और इस्लाम के किस तरह से बिगाड़ पैदा हुआ। तो ये ईरान को हमने हज़रत उमर के दौर में, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में इसको फ़तह किया था। और इसके फ़ातहीन जो थे साद बिन अबी वक़ास थे, जिसको जंग कादेसिया कहा जाता है। इस जंग कादेसिया को के अंदर हमने ईरान को फ़तह कर लिया था। इस ईरान को जब फ़तह किया तो उस वक़्त जो हुकूमत थी यज़जर्द की हुकूमत थी। इस हुकूमत उसका तख्ता उलट दिया और ईरान को तहस नहस करके रख दिया। और हमने ईरान की जितनी भी माल असबाब, जो माल गनीमत था, सब हम लूट लाट कर अरब में ले गए। इसके अंदर लोंडियाँ भी थीं, बहुत खूबसूरत लोंडियाँ भी हमने उठाई उनकी। और उसके अंदर हमने एक शेरबानो को भी उठाया। शेरबानो भी लोंडी बनकर पहुंची थी वहाँ पर, हज़रत इमाम हुसैन के साथ उनको ब्याह दिया गया था। उसके बाद ईरान के अंदर जो नफ़रत जब पैदा हुई अरबों की, तो फिर ईरान ज़ाहिर कि वो डर गया और उन्हें पता था कि अरब के साथ हमारा अब मुकाबला नहीं हो सकता, क्योंकि अरब ने बहुत बड़ी मार मारी थी ईरान को। और ईरान एक बहुत बड़ा ज़रख़रेज़ इलाका था, बहुत तरक्की याफ्ता मुल्कों में शामिल था। जिस तरह से रोम था इस तरह से ईरान भी था। तो ईरान की ख्वाहिश तो हर आप सल्लम की भी ख्वाहिश थी कि ईरान को फ़तह किया जाए। लेकिन हज़रत उमर के दौर में जिस वक़्त ईरान को फ़तह किया, तो ये इस फ़तह के वजह से हमें सबसे बड़ी जो थी हमें गलती का एहसास हुआ कि हमने ईरान को फ़तह नहीं करना था। इसकी वजह ये कि हज़रत इल्लामा इक़बाल जो थे उन्होंने भी ये फरमाया था कि काश हम ईरान को फ़तह ना करते। उसकी वजूहात है कुछ। और इसी तरह से मौलाना रूमी कहते हैं कि ईरान और अरबों के दरमियान काश आग का पहाड़ होता। तो उसकी वजह यह है कि ईरान का चेहरा बिगाड़ने में सबसे ज़्यादा ईरानियों का हाथ है, क्योंकि ईरान का जब हमने त्या पासा किया उसका, और जिस वक्त उसकी सारी सल्तनत को तहस नहस करके रख दिया, तो जो लोंडियाँ थी जो अरब में चली गई थी, उन लोंडियों को जब अरबों ने इस्तेमाल किया तो उसके अंदर से जो बच्चे पैदा हुए, वो बच्चे जो थे जब बड़े हुए तो फिर ज़ाहिर है कि उन लोंडियों ने अपने बताए होंगे कि तुम्हारे नाना के कातिल जो हैं फलाने हैं, तुम्हारे नाना का फलाना कातिल है। तो इस तरह इसको फ़तह हम तो फ़तह नहीं कहेंगे, हम इसको कहेंगे शिकस्त। इस्लाम की शिकस्त कहूँगा मैं इसको, क्योंकि जो असल इस्लाम था उसका चेहरा बिगाड़ दिया गया और ईरानियों ने बिगाड़ा। ईरानियों का जो गठजोड़ हुआ था वो फिर इराक़ में हुआ, और इराक़ में बड़ी बड़ी फिर फैक्ट्रियाँ जो हदीसों की घड़ी गई, बनाई गई, और उसमें 20-20 लाख हदीसें जो थी वो उसके अंदर शामिल कर दी गई हमारी हदीसों में, और वो मिलावट हो गई उसके अंदर। फिर उसके अंदर इल्म रजाल निकला। इल्म रजाल निकलने की वजह से उसके अंदर कुछ हदीसें हमने तो निकाल ली जो गलत हदीसें, जिसके नाम हम कहते हैं ज़ईफ़ है, मुनकर है, मुतज़ल है, या गरीब है, और इस तरह से हमने उन हदीसों के नाम ले दिए। इस तरह से हमने हदीसों पे निशानात लगाने शुरू कर दिए, उनका मार्का लगा दिया गया कि फ़लानी हदीस गलत है, फ़लानी सही है, फ़लानी नहीं सही है। तो आम बंदे को तो इन चीज़ों का नहीं पता, वो तो हदीस समझ के पढ़ता चला जाएगा। तो इसी तरह से ही ईरान को फ़तह करने के बाद सबसे पहले जो निशाना बने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बने। अबू लुलु फ़रोज़ जो था वो एक ईरानी नस्ल का था और वह मजूसी था, और उसने फिर हज़रत उमर से बदला लिया और उन्हें हज़रत उमर को नमाज़ पढ़ते टाइम उनको शहीद कर दिया। तो पहले जो निशाना बने तो वो हज़रत उमर बने थे, तो वो शहीद हो गए। इसी तरह से जो लुलु फ़रोज़ था वो ईरानी था, और उसकी फिर जो लाश थी वो उठाकर फिर ईरान ले गए। ईरान में उसका आज भी मकबरा है, और जो शिया हमारे हजरात है वो जाके वहाँ पे भी उसका हाज़री वगैरह देते हैं। अबू लुलु फ़रोज़ के नाम पर एक पत्थर भी निकाला गया था, इन्होंने वो पत्थर का नाम रखा है फ़रोज़ा। तो हमारे अहले तशी भी वो पहनते हैं, और हमारे सुन्नियों को तो पता नहीं, वो भी फ़रोज़ा नाम का वो पत्थर अपनी उंगलियों पे चढ़ा लेते हैं कि शायद ये कोई पत्थर है, इसका फ़ायदा होगा, हालांकि वो उसकी याद में पहना जाता है। इसके अलावा करबला का जो वाक़या लिखने वाला जो शख्स था वो सबसे बड़ा झूठा रावी था।
کربلا کا واقعہ جو ہے، ابو مخنف لوط بن یایا ایرانی تھا، یہ ایران کا بندہ تھا، اور یہ کربلا کے 100 سال کے بعد وہ پیدا ہوا تھا، 100 سال کے بعد وہ کربلا کا واقعہ لکھا جا رہا ہے۔ تو کیا پتا کہ وہ اس کربلا کے واقعے میں کتنا جھوٹ اور کتنا سچ ملایا گیا۔ تو اس طرح سے بہت زیادہ جھوٹ کا جو سہارا لیا گیا ہے، تو جو حدیثوں میں اور ایسے واقعات میں یا تاریخی واقعات میں اس طرح سے جھوٹ بولا گیا ہے، تو ہمیں سب سے پہلے مطالعہ کرنا پڑے گا قرآن پاک کا، اس کے بعد ہمیں دیکھنا پڑے گا حدیثوں کا۔ تو حدیثیں بھی وہ پرکھ سکتا ہے جو بندہ حدیثوں کو جانتا ہو، عام بندے کو تو پتہ ہی نہیں ہے، اور ہم اہل تشریح سے مقابلہ کرنے بیٹھ جاتے ہیں، اور وہ اہل تشریح جو ہیں وہ ہماری ہی حدیثیں ہمارے منہ پر مارتے ہیں، اور وہ کہتے تمہاری حدیث میں فلانی لکھی بات، تمہاری حدیث میں یہ لکھا ہے، حضرت عمر یہ کرتے تھے، حضرت جو عثمان غنی یہ کرتے رہے، اور حضرت ابو بکر نے یہ کیا۔ وہ ہماری ہی حدیثوں میں حوالہ، کیونکہ یہ انہی لوگوں نے حدیثیں گھڑ گھڑ کر ہماری حدیثوں میں ملاوٹ کر دی، تو کچھ حدیثیں ان میں رہ گئیں۔ تاریخ دان کہتے ہیں کہ حضرت علی کی شخصیت میں جتنا زیادہ جھوٹ بولا گیا، دنیا کے اندر کسی نے بھی جھوٹ نہیں بولا اس شخصیت کے بارے میں۔ حضرت علی کی شخصیت میں سب سے زیادہ جھوٹ بولا گیا۔ تاریخ دانوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ سب سے زیادہ کربلا کے واقعے میں جھوٹ بولا گیا، کسی اور واقعے میں نہیں جھوٹ بولا گیا۔ اسی طرح سے ہی میں کچھ حدیثوں کا، ان کی جو کتابیں ہیں اہل تشیع کی، جو کہ ہماری سنی بھی پڑھتے ہیں اور وہ ہیں وہ اہل تشیع کی، تو میں آپ کو ان کی نشاندہی کرواؤں گا، اس کے بعد آپ لوگ خود فیصلہ کریں گے کہ ان حدیثوں کو پڑھنا چاہیے کہ نہیں پڑھنا چاہیے۔ طبرانی یہ بھی شیعہ کی کتاب ہے، سرح الشہادتین یہ بھی شیعہ کی کتاب ہے، الخصائص الکبریٰ یہ بھی شیعہ کی کتاب ہے، المصائق المؤرخہ یہ بھی شیعہ کی کتاب ہے، البدائیہ الونہائیہ یہ بھی شیعہ کی کتاب ہے، ابن کثیر یہ بھی شیعہ کی کتاب ہے۔ اس کے بعد کچھ راوی ہیں جو کہ اسی طرح سے کچھ راویوں کا میں نام لیتا ہوں جو کہ ہماری بہت سی اپنا کتابوں میں ہمیں، ابن الحدید کتاب توسی یہ بھی ایک کتاب ہے ان کی، ابن الحدید یہ بھی شیعوں کی کتاب ہے۔ امام حاکم جو کہ شیعہ راوی ہیں، ابن شہاب زہری شیعہ راوی ہیں، ابو سعید الخدری یہ کوئی صحابی نہیں ہے، لیکن ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ایک راوی بھی ہیں، اور یہ ایک شیعہ بھی اس کے نام پہ ہی منسوب ہے، بالکل ہو بہو انہوں نے اپنا نام ان کے نام پہ رکھا ہوا ہے، لیکن ہم غلطی کھا جاتے ہیں کہ شاید یہ وہی صحابی ہے ابو سعید الخدری یہ بھی ایک شیعہ ہے راوی، لیکن اس طرح سے ہمیں ان راویوں کا پتہ نہیں۔ اس طرح سے بہت سی ایسی باتیں ہیں جو کہ ہمارے تاریخی واقعات میں غلط ملت ہو چکی ہیں، جس کا ہمیں مطالعہ کسی بھی کتاب کا نہیں ہے۔ کوئی لوگ اب جو کوئی زمانہ تھا لوگ کتابیں پڑھا کرتے تھے، اب تو کوئی لوگ کتابیں بھی نہیں پڑھتے، کتابیں چھوڑ دی ہیں۔ ہمارے گھروں میں کتابوں کے ڈھیر لگے پڑے ہیں، مسلم ہے، بخاری ہے، ترمذی ہے، مشکات ہے، ابن ماجہ ہے، نسائی ہے، اس کے کوئی بھی ان کتابوں کا مطالعہ نہیں کرتا، یہاں تک کہ جو قرآن بھی رکھا ہے ہمارے گھروں میں وہ بھی نہیں پڑھا جاتا۔ تو اس طرح سے ہم بیٹھ جاتے ہیں مناظرے کرنے۔ تو میں آپ لوگوں کو، جو ہمارے سنی حضرات ہیں یا اہل حدیث حضرات ہیں، میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں کہ بھائی کسی شیعہ سے کبھی بھی مناظرہ مت کرنا، اور اگر مناظرہ کرنا ہے تو صرف قرآن سے کرنا۔ وہ کبھی بھی آپ اپنی تاریخی کتب سے مناظرہ نہ کرنا۔ جو تاریخ لکھنے والے تو وہ سب اہل تشیع تھے، اور اہل تشیعوں نے ہی ان کو ترتیب دیا ہے۔ تو جو آج کل ایک یوٹیوب پر ایک بندہ آ رہا ہے حسن اللہ یاری سے جتنے بھی ہمارے علماء جو ہیں، جتنے بڑے بڑے وہ قاری آ رہے ہیں، کوئی آ رہا ہے، کوئی آ رہا ہے، وہ ساری ہی تمہاری ہی کتابوں کے حوالے دے کر تم لوگوں کے منہ پر مار رہا ہے، اور تمہیں وہ جھوٹا کر رہا ہے۔ تم لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہے، اور وہ تمہیں جھوٹا کرتا جا رہا ہے۔ وہ اپنی کتابوں کا تو حوالہ دے ہی نہیں رہا ہے، وہ کیونکہ جب آپ قرآن سے بات کریں تو وہ قرآن کا حوالہ نہیں دے گا، پر وہ قرآن الٹا پڑھ کے سنا دے گا۔ آپ کو قرآن کی آیت پڑھیں گے تو وہ کچھ اور بتا رہی ہوگی، وہ کچھ اور بتا رہا ہوگا۔ تو جو تاریخیں جو بیان کر رہا ہے، جو حدیثیں بیان کر رہا ہے، وہ انہی کی حدیثیں ہیں، اور ان کی حدیثوں کا وہ اپنی ہی حدیثوں کا سہارا لیتے ہیں۔ انہیں پتہ ہے کہ ہم نے ہی یہ حدیثیں لکھ کے ان کے اندر گھڑ کے ملاوٹ کر دی ہے، اور وہ پھر نکال کے حدیثیں بخاری ہو، ترمذی ہو، مشکات ہو، تو ظاہر ہے مسلم ہے، تو اس کے اندر ان لوگوں نے ہی حدیثوں میں ملاوٹ کری ہے۔ تو آپ لوگ احتیاط کریں، ایسے لوگوں سے مت الجھیں جو شیعہ حضرات ہیں، کیونکہ شیعوں کا تو سسٹم یہی ہے کہ وہ تو سب سے بڑے جھوٹے ہیں یہ لوگ، اور جھوٹ بولنے میں یہ ماہر ہیں، اور جھوٹ جتنا زیادہ وہ بولتے کہتے ہیں ثواب ہے، کیونکہ تقیہ ان کا لفظ ہے کہ تقیہ کرنا جو ہے وہ جائز ہے۔ تقیہ تو نبیوں نے بھی کیا، یعنی جھوٹ بولا ہے، تو تقیہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جھوٹ بولا ہے نبیوں نے بھی، تو ہم بھی جھوٹ بولیں گے تو وہ تو جائز ہے جھوٹ بولنا، تو وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگوں اگر مسلمان ہیں تو جھوٹ مت بولیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی جو میں نے آیتیں پہلے پڑھی ہیں تو اس میں یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جھوٹ بولنے والا شخص جو جھوٹ بولے گا وہ مجھ میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ جو جھوٹ بولے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے، وہ جہنم میں اپنا ٹھکانہ بنا لے۔ تو یہ تو نبی کریم کا